कद खुलिकता कमा तशा, आका आपसे खूबसूरत किसी आंख ने देखा ही नहीं, आपसे जमील किसी माँ ने जना ही नहीं। ऐसे लगता है यौम तखलीक के अंदर रब के सामने खड़े थे, रब को कह रहे थे मुझको ऐसा बना, मुझको ऐसा बना। आप कहते चले गए, रब बनाता चला गया। ये आपका भी अकीदा मेरे बरेलवी भाइयों, नबी की जात आला होने का अकीदा आपका भी, नबी की जात आला होने का अकीदा मेरा भी। नबी की जात कितनी आला, सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम। ये 7 आसमानों पे जो गई, ये सिदरतुल मुंतहा के ऊपर जो गई, जो अब्दुर्रहमान भाई कह रहे थे नबी का एक गुलाम, नबी नहीं, नबी का एक गुलाम, उसके कदमों की आहट सिदरतुल मुंतहा से भी ऊपर आती है। ये नबी का एक गुलाम है। नबी का मकाम मर्तबा क्या होगा? इसी रात के अंदर सही हदीस में ये वाक़या आता है, नबी करीम जिब्रील अमीन के हमरा मस्जिद अक्सा पहुंचते हैं। जिब्रील अमीन नबी करीम को लेके मस्जिद अक्सा गए। नबी करीम ने वहां बड़े खूबसूरत चेहरे देखे, बड़े नूरानी चेहरे देखे, बड़े सुर्खो सफेद चेहरे देखे। आपने जिब्रील अमीन से कहा ये कौन लोग आए हैं? जिब्रील अमीन ने कहा आदम से लेके ईसा तक जिनको अल्लाह ने वापस उठा लिया, आज मौजदाना तौर के ऊपर मस्जिद अक्सा में उतारा गया। ए जिब्रील अमीन, इनको क्यों उतारा गया? ये नमाज को अदा करने के लिए आए हैं, ये नमाज अदा क्यों नहीं कर रहे? इनको अपने इमाम का इंतजार है। इनका इमाम कौन है? जिब्रील अमीन ने नबी करीम के कांधा अक़दस के ऊपर हाथ रखा और नबी करीम को कमोबेश 1,24,000 अंबिया के मुसल्ला इमामत के ऊपर खड़ा कर दिया। मेरे बरेलवी भाइयों, आपका भी अकीदा यही है, जात सबसे आला। मेरा भी अकीदा यही है, जात सबसे आला। नबी करीम ने कहा क़यामत कायम होगी मेरे कदमों के ऊपर। मुराद क्या है? हशर कायम होगा मेरे कदमों के ऊपर। मुराद क्या है? मुराद ये है हशर के दिन लोग मेरे कदमों की पैरवी करेंगे। मैं वो हूंगा जिसके हाथ में उस दिन लिवाए हमद होगा। ये जात तो आला है। मैं वो हूंगा जिसकी सिफारिश से हिसाब किताब शुरू होगा। जात तो बहुत आला है। मैं वो हूंगा जो जन्नत का सबसे पहले दरवाजा खटकाऊंगा। सुभान अल्लाह। जन्नत का दरोगा पूछेगा आप कौन हैं? मैं कहूंगा मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया हूं। वो आगे से क्या जवाब देगा? वो आगे से क्या कहेगा? अल्लाह ताला ने जब से जन्नत को पैदा किया मुझे इसके दरवाजे पे बैठाया और मुझे एक बात कही थी, एक शख्स आएगा उसका नाम मोहम्मद होगा, जब वो दरवाजे को खटकाएगा इसके दरवाजों को खोल देना। नारे तकबीर, बेदारी बेदारी, नारे तकबीर। मेरे भाइयों, अहमद मुस्तफा, ये जात की बात है। जात तो आला है, अल्लाह की कसम जात तो इतनी आला है। इस अकीदे में तेरे मेरे अंदर कोई इख्तिलाफ मौजूद नहीं, किसी मुसलमान फिरके के अंदर कोई इख्तिलाफ मौजूद नहीं। सबका ये अकीदा है। बल्कि अकीदा क्या है? जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे, आपको, आपके वालिदैन से, आपकी औलाद से, आपके जान और माल से भी बढ़ के महबूब ना हो जाएं, आपका ईमान मुकम्मल नहीं। आपका भी अकीदा है, मेरा भी अकीदा है। तो इख्तिलाफ किस बात का? लड़ाई किस बात की? झगड़ा किस बात का? ये अलग अलग मस्जिदें किस बात की? ये अलग अलग फिरके किस बात के? ये अलग अलग अकीदे किस बात के? आइए ये बात समझने की जरूरत है। और यही बात मैं आज अपने बरेलवी भाइयों को, देवबंदी भाइयों को समझाने के लिए आया हूं। भाइयों, जात का इख्तिलाफ अल्लाह की कसम बात हो सकता तला हो, लेकिन आपने बुरा नहीं मनाना, आपने सिर्फ बात को सुनना है। जात की अगर बात हो तो कुफारे मक्का भी ईमानदारी से बतलाना, जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत नहीं था किया, नबी करीम चल रहे होते थे मक्का के अंदर, कुफारे मक्का क्या कहते थे? अस-सादिक जा रहा है, अल अमीन जा रहा है। नबी करीम की जात के ऊपर इख्तिलाफ है ही नहीं। नबी सादक है, नबी अमीन है, नबी आला है, नबी अफजल है, नबी कायनात की हर शख्सियत से आला। यह तो मुसलमानों का अकीदा है, लेकिन कुफारे मक्का भी ऐलान नबूवत से पहले पहले आपको सादिक कहते हैं, आपको अमीन कहते हैं। इख्तिलाफ किस बात के ऊपर पड़ा? जब आपने नबूवत का ऐलान किया, जब आपने ये कहा कि मेरे ऊपर एक कुरान उतरता है, मेरे ऊपर कलाम उतरता है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, मेरी बात भी
میری بات بھی ایسے ہے جیسے اللہ کا نازل کردہ قرآن ہے. میری زبان کے اوپر وہی نازل ہوتی ہے. میں جو بولتا ہوں اپنی مرضی سے نہیں بولتا بلکہ اللہ کے حکم سے بولتا ہوں. میرے بھائیو یہ وہ نقطہ اختلاف ہے کہ ذات تو نبی کی اعلیٰ ہے, ذات تو نبی کی اعلیٰ ہے, لیکن بات میرے مولوی کی اعلیٰ ہے, میرے پیر کی اعلیٰ ہے, میرے فقیہ کی اعلیٰ ہے, میرے امام کی اعلیٰ ہے. اور میرے بھائیو یہ کس کے اندر کس نے تمہیں مغالطہ ڈال دیا؟ اور میرے بریلوی بھائیو اس بات کے اوپر غور کرو. حضرت عمر تورات پکڑ کے کھڑے ہیں. تورات اللہ کی کتاب ہے تھی کہ نہیں؟ اللہ کا کلام ہے تھا کہ نہیں؟ اللہ کا کلام تھا, اللہ کی طرف سے نازل ہوئی تھی, اگرچہ تحریف موجود تھی لیکن کس کی کتاب تھی؟ اللہ کی کتاب تھی. حضرت عمر اس کتاب کو لے کے کھڑے ہیں, خوشی سے پڑھ رہے ہیں, پڑھتے چلے جا رہے ہیں. نبی کا چہرہ نہیں دیکھا. ابو بکر نے کہا او عمر تجھے تیری ماں گم پائے, نبی کے چہرے کی طرف نہیں دیکھتا, نبی کی پیشانی کے اوپر سلوٹیں ہیں. اور جو الفاظ کہے یہی ہمارا آپ کا اختلاف ہے. اگر یہ اختلاف ختم ہو جائے مسالک کی لڑائی ختم ہو جائے گی, فرقہ واریت ختم ہو جائے گی. لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہ وترکتمونی لظللتم عن سواء السبیل. اے عمر اگر موسیٰ آ جائیں, اگر موسیٰ آ جائیں, اے عمر اگر موسیٰ آ جائیں, یا تم تورات پڑھ رہے ہو, اگر موسیٰ خود آ جائیں اور تم ان کی پیروی کرو وَتَرَكْتُمُونِي اور مجھے چھوڑ دو, لَظَلَلْتُمْ عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ تو تم سیدھے راستے سے ہٹ جاؤ گے. کس کو کہہ رہے ہیں؟ عمر کو کہہ رہے ہیں. اگر تورات کو, اللہ کے کلام کو, اللہ کی کتاب کو نبی کی حدیث کے سامنے ترک کر دیا جائے گا, چھوڑ دیا جائے گا, تو کسی امام کی بات کو, کسی فقیہ کی بات کو, کسی پیر کی بات کو, کسی محدث کی بات کو کیسے ہو سکتا ہے مانا جائے؟ لو کان موسیٰ حیا وادرک نبوتی لاتبعنی. اگر موسیٰ خود بھی آ جائے تو میری نبوت کے سامنے ان کی بات بھی نہیں چل سکتی, ان کو بھی میری پیروی کیے بغیر کوئی چارہ نہیں. اور یہ بات صرف نبی کریم نے نہیں کی, اللہ نے بھی قرآن پاک میں کی ہے. لا تؤمنن به ولا تنصرن. اللہ بھی کہہ رہا ہے اگر 1,00,000 انبیاء بھی نبی کی زندگی میں آ جائیں تو اللہ نے بھی ان سے قرار لیا ہے. پھر کس کی بات چلے گی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کس کی بات چلے گی؟ ذات اعلیٰ ہے. یہ آپ کا بھی عقیدہ, یہ میرا بھی عقیدہ, اس کو بیان کرنا بھی اجر و ثواب ہے, مانتے ہیں. لیکن یہ بات کون بیان کرے گا کہ جس کی ذات اعلیٰ ہے اسی کی بات اعلیٰ ہے, جس کی ذات اعلیٰ ہے اسی کی بات دین ہے. آپ نے دین کو کیا سمجھا؟ مولوی کی بات کو. میرے جیسے علامہ کی بات دین ہوگی, میرے جیسے مولوی کی, کسی فقیہ کی, پیر کی بات دین ہوگی. کائنات میں ایک ہستی ہے, صرف ایک ہستی جس کی بات دین ہے, اور اس کے علاوہ اگر ابو بکر کی بات بھی ہو, عمر کی, عثمان کی بھی, کیا کہا جائے گا؟ ان کی بات دین کے مطابق ہے, ان کی بات وحی کے مطابق ہے, ان کی بات شریعت کے مطابق ہے. یہ حق صرف نبی کا ہے کہ جن کی بات کو کہا جائے گا ان کی بات دین ہے. کیسے؟ دلائل ہیں. اور یہی اختلاف ہے صحابہ نے نبی کی بات کے اوپر کیسے عمل کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اور مجھے سمجھانا چاہتے ہیں. حج کے فضائل بیان کیے, حج کے فضائل بیان کیے. سوال کا پیدا ہونا کوئی چمبے کی بات نہیں. صحابہ کے ذہن میں یہ سوال آ گیا, افی کلی عامن یا رسول اللہ, کیا ہر سال حج فرض ہے؟ صحابہ نے پوچھ لیا, اور یہ پوچھنا کوئی چمبے کی بات نہیں. آپ اتنے فضائل بیان کیا کرتے تھے, نبی کریم خاموش رہے. پھر سوال ہوا افی کلی عامن, پھر سوال ہوا, نبی کریم خاموش رہے. 3 مرتبہ سوال کے بعد جب خاموش رہے تو اس کے بعد آپ نے کہا کس نے سوال کیا تھا اس کو لے کے آیا جائے. جب وہ آئے تو نبی کریم نے آپ کو اور مجھے دین بتلایا, آپ کو اور مجھے اپنی ذات کے علاوہ اپنی بات کی اہمیت سمجھائی. کیا کہا؟ لو کنت نعم, اگر میں صرف جی ہاں کہہ دیتا تو اللہ تعالیٰ اس حج کو ہر سال فرض کر دیتا. اگر نبی کریم صرف جی ہاں کہہ دیتے تو یہ حج فرض ہو جاتا. میرے بھائیوں, اصل اختلاف یہ ہے کہ نبی کی جس طرح ذات اعلیٰ ہے اسی طرح نبی کی بات بھی اعلیٰ ہے, اور کتنی اعلیٰ ہے, اور صحابہ نے کس طرح عمل کر کے دکھایا. یہ ایک لمبا اور طویل باب ہے. نبی کریم کے سامنے ایک صحابی آ رہے ہیں جمعے میں, کہا بیٹھ جاؤ.
وہ ادھر بیٹھ کے، ایک صحابی ابھی باہر ہیں، جوتیوں کے پاس کھڑے ہیں، جہاں پہ انسان جوتیاں اتارتا ہے، ابھی مسجد کے باہر ہیں، ان کے کان سے آواز ٹکرائی، بیٹھ گئے، ادھر ہی بیٹھ گئے۔ نبی کریم نے ان کو بلایا جمعے کے بعد اور کہا آپ کو نہیں تھا کہا، آپ کو نہیں تھا کہا، وہ تو جو میرے سامنے تھا۔ اور زبان حال سے صحابی کیا فرما رہے تھے، آقا آپ کی آواز آئی بیٹھ جاؤ، کھڑا رہتا تو ایمان ضائع ہو جاتا۔ یہ صحابہ وہ ہیں جنہوں نے حالت نماز کے اندر، ایک صحابی نے کہا نبی کریم نے آج خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے، حالت رکوع میں، حالت نماز میں سلام نہیں پھیرا، اسی نماز کے اندر چہرہ خانہ کعبہ کی طرف موڑ لیا، اور زبان حال سے یہ کہہ رہے ہیں آپ کی حدیث سنی، آپ کا حکم سنا، آپ کی بات سنی کہ قبلہ خانہ کعبہ ہو گیا، رکوع ہی میں چہروں کو پھیر دیا، اگر رکوع سے سر اٹھاتے تو ایمان ضائع ہو جاتا۔ صحابہ کیسے ہیں؟ اللہ کی قسم صحابہ نے ذات کا بھی احترام کیا، بات کا بھی احترام کیا۔ ذات کا احترام، وضو کے چھینٹوں کو زمین پہ نہ گرنے دیتے، آپ کی تھوک کو اپنے ہاتھوں پہ لے کے مل لیا کرتے، لیکن اسی طرح احترام کیا تو بات کا بھی کیا، عمل کا بھی کیا، قول کا بھی کیا، فعل کا بھی کیا۔ کتنے عظیم واقعات ہیں۔ نبی کریم ایک جگہ سے گزر رہے ہیں، پیچھے صحابی ہیں، رک گئے، نبی کریم نے کہا چلتے کیوں نہیں؟ کہا ایک ہلکا سا گڑھا آیا تھا، آپ نے اس گڑھے کو کراس کر دیا، میں دیکھنا بھول گیا، آپ نے دایاں قدم پہلے رکھا تھا کہ بایاں قدم پہلے رکھا تھا۔ یہ نبی کا قول، یہ نبی کا عمل، یہ نبی کا فعل۔ ذات تو اعلیٰ ہے لیکن بات میں اپنے پیر کی مانوں گا۔ اور میرے بریلوی بھائیوں، آج درد دل کے ساتھ مشترکات امت کے اوپر، آپ کو پتہ ہے ہمارے کردار کا، ہم نے آپ کے ساتھ حرمت رسول کی تحریک میں ساتھ دیا، ختم نبوت کی تحریک میں ساتھ دیا، سعد رضوی کے لیے، خادم رضوی کے لیے جب وہ زندہ تھے آواز کو اٹھایا، آج بھی سعد رضوی کی گرفتاری کے خلاف آواز کو اٹھاتے ہیں کہ عدالتوں نے اگر ان کو چھوڑا ہے تو آپ کے پاس کوئی اختیار نہیں۔ لیکن مشترکات امت کے اندر بھی اسی طرح ہم نے اور دیوبند نے دفاع صحابہ کی جنگ مشترکہ لڑی۔ ہم مشترکات امت کے ماننے والے ہیں اور اس بات کا عقیدہ رکھتے ہیں۔ یہ آپ کو کسی نے غلط فہمی میں ڈالا ہوا، یہ جی ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، یہ بڑا اختلاف ہے جی، یہ ہے جی وہ ہے، چوری کے اوپر اختلاف ہے، بے حیائی کے اوپر اختلاف ہے، عریانیت کے اوپر اختلاف ہے، ڈکیتی کے اوپر اختلاف ہے، سود کے اوپر کوئی اختلاف ہے، شراب نوشی کے اوپر کوئی اختلاف ہے، 90% معاملات میں ہم اشتراک امت کے قائل ہیں۔ یہ آپ کو غلط فلسفہ پڑھایا ہوا، سارے مولوی شراب کو حرام کہتے ہیں، چھوڑتے کیوں نہیں؟ سارے مولوی بے حیائی کو حرام کہتے ہیں، چھوڑتے کیوں نہیں؟ یہ تم نے اپنی ذات کے لیے فلسفے بنائے ہوئے۔ لیکن ہاں میرے بریلوی بھائیوں، میں دکھی ہوں، اور آج سے 5 سال قبل نیو ٹی وی کے اوپر مفتی عدنان کاکاہل کے ساتھ بیٹھ کے بریلوی علماء کی خدمت میں چند گزارشات کو پیش کیا تھا۔ ان 3 گزارشات کو رکھ کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا۔ ان میں سے پہلی گزارش جس کو بریلوی علماء نے قبول کیا وہ یہ تھی، قربان جائیں سبحان اللہ، پھر یہ بات کہتے ہیں کہ گستاخ ہم ہیں۔ اور میرے بریلوی بھائیوں، کرتاس کے چہرے پر ایک لفظ لکھا میں نے، کرتاس کے چہرے پر ایک لفظ لکھا میں نے، اس لفظ کی خوشبو سے کرتاس معطر ہے، اس نام کی کرنوں سے ہر چیز منور ہے، وہ نام مکمل ہے، وہ نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ نعرہ تکبیر، عظمت مصطفیٰ، مصطفیٰ، حضرت علامہ شامل ظہیر صاحب، اس خوبصورت نام کو میرے بریلوی چند بھائیوں نے سوشل میڈیا کے اوپر، جانتے ہیں آپ نے ویڈیو دیکھی ہوئی ہے، ایک کیک کے اوپر اس عظیم الشان نام کو لکھا، اور پھر 12 ربیع الاول کا موقع آیا، اس نام کے اوپر چھری کو چلا دیا گیا، اس نام کے اوپر چھری کو چلا دیا گیا۔ یہ آپ نے نام محمد کے اوپر چھری نہیں چلائی، ہمارے کلیجوں اور دلوں کے اوپر چھری کو چلایا ہے، اور آپ گستاخی کا فتویٰ بھی ہم پہ لگاتے ہیں۔ میں نے اور مفتی عدنان کاکاہل نے 5 سال پہلے بریلوی علماء سے یہ مطالبہ کیا تھا، نام محمد اتنا عظیم ہے، ایک نام کیا لکھا، تیرا ساحل کی ریت پر
फिर उम्र भर हवा से मेरी दुश्मनी रही। ये वो नाम है कि अली को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था इस नाम को काट दो। अली ने उठा के दस्तावेज नबी के सामने रख दी थी। ए अल्लाह के रसूल, ये जुर्रत मैं नहीं कर सकता, अगर आपने काटना तो काट दो। आप उस नाम के ऊपर छुरी को चलाते हैं, तौबा कर लीजिए। और अल्लाह का शुक्र है मुफ्ती मुनीब ने, बरेलवी उलमा ने हमारे इस मुतालबे को कबूल किया और उन्होंने इस बात का फतवा जारी किया कि नाम मोहम्मद को केक के ऊपर लिख के काटना यह गुस्ताही तो हो सकती है, यह मोहब्बत में गुलूफ तो हो सकता है, यह नबी का अदब नहीं है। अल्लाह का शुक्र है, यही आपको दावत फिक्र देते हैं। और दूसरी बात जो उस प्रोग्राम के अंदर रखी थी वो ये थी, आपने खुले दिल से बगैर तासुब के इस बात को समझना मेरे भाइयों, नबी करीम के नालैन हैं, नबी करीम के नालैन के ऊपर हमारी जानें भी कुर्बान, उनके कदमों के ऊपर जो हाक और जर्रे लग रहे हैं हमारी जानें उस पर कुर्बान। लेकिन ये क्या बात है, तुम नबी का नालैन तो बनाते हो, नबी के नालैन की शबी तो बनाते हो, फिर मुआद अल्लाह उसके ऊपर नाम मोहम्मद लिख देते हो। वो ईमानदारी से बतलाओ, नबी के नालैन की शबी है, अल्लाह की कसम उनका अपना असली जूता भी हो, अगर उसके ऊपर भी नाम मोहम्मद को लिखा जाएगा तो यह गुस्ताही तो हो सकती है, यह मोहब्बत नहीं हो सकती। और कोई दुनिया का बंदा ऐसा है, ईमानदारी से बतलाना, अगर बात तलख लगे मुआफ कर देना, किसी को तान करना मकसूद नहीं है, अल्लाह की कसम ना तानो तशनी का जहन रखता हूं। आप एयरपोर्ट के ऊपर जाएं, घर से अपने वालिद की जूती ले जाएं और वालिद आए तो जूतियां लहरा के उनका इस्तकबाल करे, आपका वालिद आपको जूते मारेगा। आप नबी के नाम को उनके नालैन की शबी के ऊपर लिखते हैं, फिर भी गुस्ताह हम में, फिर भी गुस्ताही के फतवे हमारे ऊपर। अल्लाह के लिए इन हरकतों से बाहर आ जाइए। और तीसरी अहम बात जो हमारा मुकदमा है, जो हर अहले हदीस का मुकदमा है, आपके सामने रखता है, हम आपके दलाइल सुनते हैं, आप हमारे दलाइल सुने, अगर आपको अच्छे लगे कबूल कर लीजिए। कौन सी लड़ाई है, कोई फिरका वरीयत नहीं है, कोई इख्तिलाफ नहीं है। अगर आपको हमारे दलाइल अच्छे लगे कबूल कर लीजिए, वरना उसके जवाब में दलाइल दीजिए, हमें पसंद आएंगे कबूल कर लेंगे। आइए उस तरह मिलाद को मनाते हैं जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिलाद को मनाने का हुक्म दिया। नबी करीम ने कहा, मैं पीर को पैदा हुआ, मैं पीर को पैदा हुआ, मैं पीर का रोजा रखता हूं, मैं पीर को पैदा हुआ, मैं पीर का रोजा रखता हूं, मैं पीर को पैदा हुआ, मैं पीर का रोजा रखता हूं। हम आपको दावत देते हैं, आइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साल बाद सालगिरह मनाने का दरस नहीं दे रहे, बल्कि हर पीर को हफ्ते रोजा मनाने का अपने मिलाद का दरस देके गए हैं। और किस तरह देके गए हैं, मैं पीर को पैदा हुआ और पीर को रोजा रखता हूं। हम कहते हैं पीर को रोजा रखो, मिलाद के दिन रोजा रखो, आप कहते हैं ईद मनानी है। हम कहते हैं रोजा रखो, आप कहते हैं ईद मनानी। हम कहते हैं रोजा रखो, आप कहते हैं ईद मनानी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर का रोजा रखा, पीर को पैदा हुए। अजीब बात है। और यह बात भी समझ लीजिए, यह बात भी समझ लीजिए, दलील दी जाती है कि ईद मिलादुन नबी की एक दलील है हमारे पास। मेरे भाइयों क्या दलील है? दलील यह है कि अबू लहब ने एक लौंडी को आजाद किया था नबी की पैदाइश के ऊपर। मेरे भाइयों, नबी करीम ने हफ्ते रोजे के अंदर पीर के दिन रोजा रखने का तो हुक्म दिया। सालगिरह बर्थडे, ये कंसेप्ट पहला मजहब ईसाइयत है जिन्होंने अपनी नबी की बर्थडे को, योम विलादत को ईद करार दिया। नबी करीम ने अपनी योम विलादत को, पीर के दिन को रोजा करार दिया, ईद करार ना दिया। अच्छा जी, अबू लहब ने एक लौंडी को आजाद किया था, एक बंदे को ख्वाब आया, बंदे का नाम पता नहीं, बिलफरज बाद ने कहा पता भी है, पता भी हो। बंदे ने ख्वाब देखा, क्या देखा कि अबू लहब को हर पीर के रोज उसके हाथों के ऊपर पानी पिलाया जाता है, उसके अजाब में तखफीफ कर दी जाती है। पहली बात तो यह है, यह ख्वाब किसने देखा, कहां देखा, मजहूल है। और बाद लोगों ने कहा मालूम है। तो नबी के अलावा किसी का ख्वाब भी हुज्जत नहीं है, और वो ख्वाब जो कुरान की आयत के मुनाफी हो। सिर्फ आप ये दलील समझ लीजिए, उसके बाद मैं अपनी बात को खत्म करूंगा। वो क्या है? आप कहते हैं अबू लहब ने हर पीर के दिन कहा मुझे अजाब में तखफीफ दी जाती है।
بالفرض اس دلیل کو سچا بھی مان لیا جائے تو یہاں پہ بھی سال بعد کا ذکر نہیں کہا. کیا ذکر ہے؟ ہفتہ روزے کا. کہا کس چیز کا ذکر ہے؟ ہفتہ روزے کا, پیر کے دن کا. اور دوسری بات یہ ہے, آپ کہتے ہیں ابو لہب کے ہاتھ سلامت ہیں, اس کے ہاتھوں کے اندر اس کو پانی پلایا جاتا ہے. اللہ کہتا ہے تبت یدا ابی لہب و تب, ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے. آپ کہتے ہیں ابو لہب نے اپنی لونڈی کو آزاد کیا. ایمانداری سے بتلائیے گا, لونڈی مال ہوتا ہے کہ نہیں؟ لونڈی بندے کا مال ہے کہ نہیں؟ لونڈی کو خریدا بیچا جاتا ہے کہ نہیں؟ لونڈی کو وراثت میں تقسیم کیا جاتا ہے کہ نہیں؟ لونڈی مال ہے نا. اس نے لونڈی کو آزاد کیا تھا, اس کو جی فائدہ مل رہا ہے, اس نے اپنے مال کو آزاد کیا, اس کو پانی مل رہا ہے. یہ ایک خواب والا کہتا ہے کہ ابو لہب کو اس کا مال فائدہ پہنچا رہا ہے. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب, اللہ کہہ رہا ہے ابو لہب کے مال نے اس کو فائدہ نہیں پہنچایا. آپ کہتے ہو فائدہ پہنچایا, اللہ کہہ رہا ہے فائدہ نہیں پہنچایا. آپ کہتے ہو فائدہ پہنچایا.